أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله، بے شک ایمان والے وہ ہیں کہ جب ان کے سامنے اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے، وجلت قلوبهم، تو ان کے دل کانپ جاتے ہیں، وإذا تليت عليهم آياته، اور جب ان پر اللہ کی آیات تلاوت کی جائیں، انہیں پڑھ کر سنائی جائیں، زادت ہم ایمانا، تو ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے، وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، اور وہ اللہ ہی پر بھروسہ کرتے ہیں. الَّذِينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، اہل ایمان وہ ہیں جو نماز کو قائم کرتے ہیں، وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ، اور جو ہم نے دیا ہے اس کو اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں. اولئک هم المؤمنون حقا، یہی ہیں سچے اہل ایمان. لہم درجات عند ربهم، ان کے لیے ان کے پروردگار کے پاس بڑے درجے ہیں، مرتبے ہیں. ومغفرت، اور مغفرت اور بخشش کے وعدے ہیں. ورزق کریم، اور عزت کی روزی کا فیصلہ ہے ایسے لوگوں کے لیے. ان آیات بینات میں اللہ تبارک تعالی نے ایمان والوں کی پانچ صفات کو ذکر فرمایا ہے. آپ حضرات کو یاد ہوگا کہ گزشتہ ہفتے کے درس میں یہ عرض کیا تھا کہ ایمان والوں کی جو پانچ صفات ہیں، ان میں سے تین صفات کو ہم نے ذکر کیا تھا. پہلی صفت کہ جب ان کے سامنے اللہ کا ذکر آتا ہے تو ان کے دل کانپ جاتے ہیں، ڈر جاتے ہیں. دوسری خوبی اور صفت یہ تھی کہ وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ ایمانا، جب ان کے سامنے اللہ کی آیات پڑھ کر سنائی جائیں، قرآن کی باتیں ان کو سنائی جائیں، تو ان کی ایمانی کیفیات بڑھنے لگ جائیں. ایمانی کیفیات بڑھنے کا مطلب یہ بتایا تھا کہ اعمال صالحہ میں انہیں مزید رغبت ہونے لگے، گناہوں کی نفرت ان کے دلوں میں پیدا ہو جائے. تیسری خوبی یہ بتائی تھی وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، اللہ ہی پر وہ بھروسہ کریں، اسباب پر بھروسہ نہ کریں، اسباب کو اختیار کریں سبب کے درجے میں، اور بھروسہ اللہ کی ذات پر کریں. اب آج کے سبق میں ہم چوتھی صفت کو تذکرہ کرتے ہیں. ارشاد فرمایا اہل ایمان وہ ہوتے ہیں، الذین یقیمون الصلاۃ، جو نماز کو قائم کرتے ہیں. معلوم یہ ہوا کہ جس آدمی کی زندگی میں نماز نہیں ہے، اس آدمی کے ایمان کا اعتبار ہی نہیں ہے. اس لیے کہ اللہ پاک نے مسلمانوں کی پہچان یہ بتائی ہے. آپ جانتے ہیں کہ مسجد کی علامت اور پہچان ہوتی ہے، ہر عمارت کی پہچان اور علامت ہوتی ہے، دنیا میں ہر چیز کی کوئی نہ کوئی شناخت اور علامت ہوتی ہے، اسی شناخت اور علامت سے وہ چیز پہچانی جاتی ہے. اسی طرح سے مومن ان صفات سے پہچانا جاتا ہے، مومن نماز سے پہچانا جاتا ہے، مومن اللہ پر بھروسہ کرنے سے پہچانا جاتا ہے. مومن کے سامنے اللہ کی آیات پڑھی جائیں تو اس کا دل کانپ اٹھے اور وہ اللہ پاک کی آیات میں دلچسپی لے، یہ اس بات کی علامت ہے کہ اس کا ایمان ہے، یہ ایمان کے کمال کی علامت ہے. تو ارشاد فرمایا
الذین یقیمون الصلاح، جو نماز کو قائم کرتے ہیں۔ نماز کے قائم کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ نماز کو مکمل آداب کی رعایت کے ساتھ ادا کرنا۔ ایک آدمی وضو کر کے آ گیا اور نماز اس نے پڑھنا شروع کی اور اللہ اکبر کہہ کر ثنا، سبحانک اللہم وبحمدک، پھر سورۃ الفاتحہ، پھر بعد کی سورۃ، آخر تک چلتا چلا گیا، ایک بار بھی اللہ پاک کی طرف دھیان اس کا نہیں گیا اور دنیا میں ہی وہ گھومتا رہا، تو یہ نماز پڑھ رہا ہے لیکن نماز قائم کرنے والا نہیں ہے۔ اللہ پاک کے یہاں نماز کے قائم کرنے کا مطالبہ ہے، تو نماز کا قائم کرنا آداب کے ساتھ ہوتا ہے۔ ایک آدمی نماز پڑھ رہا، سنتوں کی ادائیگی چھوڑ رہا ہے، سنت نہیں ادا کرتا، تو نماز پڑھ تو لی ہے، نماز اس نے قائم نہیں کی ہے۔ اللہ پاک نے نماز کے قائم کرنے کا مطالبہ فرمایا۔ قرآن مجید میں اللہ پاک نے اقامت صلاۃ، نماز کو قائم کرنے کی بات کو 63 مرتبہ ذکر فرمایا ہے، ایک بار بھی کافی تھا، 63 مرتبہ یہ لفظ آیا ہے، نماز کو قائم کرنا، یا نماز کو قائم کرتے رہیے، یا نماز کو قائم کرو۔ اللہ پاک کی جانب سے جو احکام نماز کے متعلق آئے ہیں، عرض کیا کہ 63 مرتبہ یہ لفظ اللہ پاک نے قرآن میں دہرایا ہے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک مشہور فرمان، اور وہ اپنے تمام گورنروں کو انہوں نے ایک قانون جاری کیا اور یہ ارشاد فرمایا، ان من اہم امورکم الصلاۃ، کہ تمہارے معاملات میں سب سے اہتمام والی جو چیز ہے وہ نماز ہے، اگر نماز کو تم قائم کرو گے تو تم باقی دین کو بھی قائم کرنے والے سمجھے جاؤ گے، اور اگر تم نماز کو قائم کرنے والے نہیں ہو تو باقی دین کو بھی برباد کرو گے۔ لہذا جو بھی گورنر آتا تھا، اس گورنر سے سب سے پہلے نماز کا عہد لیا کرتے تھے۔ جس آدمی کو گورنر بنا کر کہیں بھیجا کرتے تھے تو اس سے نماز کا عہد ضرور لیا کرتے تھے، اس لیے کہ نماز بہت بڑی عبادت عادت ہے۔ نماز تین باتوں کا ہمیں درس اور سبق دیتی ہے۔ پہلا سبق، نماز سے طہارت کا سبق حاصل ہوتا ہے۔ دوسرا جو سبق نماز سے انسان کو حاصل ہوتا ہے، وہ عدل، انصاف، مساوات کا سبق حاصل ہوتا ہے۔ اور تیسرا جو سبق نماز سے حاصل ہوتا ہے، وہ وقت کی پابندی کا سبق حاصل ہوتا ہے۔ جہاں تک بات ہے پہلی بات کی، کہ پہلا جو سبق ہے وہ عرض کیا کہ طہارت، آپ جانتے ہیں کہ وضو ایک طہارت ہے۔ نمازی آدمی باوضو رہنے کی کوشش کرتا ہے، نمازی آدمی کے کپڑے صاف ستھرے ہوتے ہیں، نمازی آدمی اپنے گھر کو صاف ستھرا رکھنے کی کوشش کرتا ہے، اور نمازی آدمی اپنے ساتھ نجاست نہیں لگنے دیتا۔ تو گویا کہ نماز ہمیں طہارت کا سبق دیتی ہے اور درس دیتی ہے۔ اور دوسری چیز جو عرض کی ہے کہ نماز کے ذریعے سے عدل و انصاف کی طرف اشارہ ہے، اور اسی طرح سے بھائی چارگی کی طرف اشارہ ہے۔ وہ کس طرح سے؟ کہ ایک مسلمانوں کی جماعت سارے مل کر ایک جگہ پر کھڑے ہو کر جماعت ادا کرتے ہیں، جس سے دوسروں کے حالات کا پتہ چلتا ہے کہ اگر کوئی مسلمان ہمارے ساتھ نماز پڑھنے والا وہ آج نہیں آیا، 2 دن 3 دن ہم دیکھتے رہے نہیں آیا، تو پھر حق بنتا ہے کہ جا کر اس کی تیمارداری کی جائے، پوچھ لیا جائے، خیر خبر اس کی لی جائے کہ کسی مصیبت میں گرفتار تو نہیں ہو گیا، کیوں نہیں آیا۔ تو اس لیے نماز ہمیں یہ بھی بہت بڑا سبق سکھاتی ہے۔ تو نماز سے عدل و انصاف اور بھائی چارگی کا بھی سبق ملتا ہے، اور تیسری بات یہ عرض کی کہ نماز سے وقت کی پابندی کا بھی سبق ملتا ہے، کہ نماز آپ دیکھتے ہیں اللہ پاک نے فرمایا، ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، نماز بے شک مسلمانوں پر وقت مقررہ پر فرض کی گئی ہے۔ تو جیسے ہی وقت داخل ہوا، آدمی کو نماز پڑھنے کا حکم ہے، اللہ پاک کا حکم اس بندے کی طرف متوجہ ہوا۔ اور چوتھی بات ایک اور ذہن نشین فرما لیجئے، نماز ہمیں بے حیائی اور گناہوں سے بھی روکتی ہے۔ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، فرمایا نماز آپ کو بے حیائی اور گناہوں سے روکتی ہے۔ پھر ایک حدیث کو ساتھ ملا لیجئے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، حضرت عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، وہ ارشاد فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من لم تنتہی صلاته عن الفحشاء والمنکر فلا صلاۃ له، جس آدمی کے نماز اس کو بے حیائی سے اور ناشائستہ کاموں سے نہیں روکتی، فلا صلاۃ لہ، اس کی نماز کا کوئی اعتبار نہیں۔ تو اب میں اور آپ، ہم سب کے سب اپنی نمازوں میں غور کریں،
کہ اللہ پاک نے نسخہ تو یہی دیا ہے کہ اس نسخے سے انسان گناہوں سے رکتا ہے، جھوٹ بولنے سے رکتا ہے، اور چوری چگاڑی سے آدمی باز آ جاتا ہے، بے حیائی کی باتوں سے انسان باز آ جاتا ہے، گناہوں کی باتوں سے انسان باز آ جاتا ہے۔ تو اگر ہم باز نہیں آ رہے تو نماز میں کچھ کوتاہی ہے۔ ایک ڈاکٹر حکیم آپ کو بتاتا ہے، اس بیماری کی تشخیص کرتا ہے اور بتاتا ہے اس بیماری کا علاج یہ ہے، نسخہ یہ ہے، اور ہزاروں لوگوں نے اس کو آزمایا ہے، سب کو فائدہ ہوا ہے، آپ بھی آزما لیجئے، فائدہ ہوگا۔ تو ہم نے آزمایا، ہمیں فائدہ نہیں ہوا، تو یہی کہا جائے گا کہ آپ نے پرہیز نہیں کی ہے، آپ نے صحیح طرح سے دوا کو استعمال نہیں کیا۔ تو جب ہم نماز قائم کریں گے تو پھر نماز آدمی کو گناہوں سے روکتی ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک آدمی کا تذکر آیا، اللہ کے رسول بڑی اچھی نماز پڑھتا ہے، بہت بہترین عمدہ شاندار نماز پڑھتا ہے، لیکن عجیب بات یہ کہ رات کو چوری کرتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر جو آپ بتا رہے کہ شاندار اور عمدہ نماز پڑھتا ہے تو یہ عمدہ نماز اس کو عنقریب چوری سے روکے گی، عنقریب اس کو نماز چوری سے روکے گی۔ تو معلوم یہ ہوا کہ نماز میں یہ تاثیر ضرور ہے کہ نماز آدمی کو بے حیائی اور گناہوں سے روکتی ہے۔ خود بخود آدمی کا دل چاہتا ہے کہ نہیں بھائی، گناہ نہیں کرنا چاہیے، میں نماز پڑھ کے آیا ہوں۔ نماز میں چونکہ اللہ پاک سے مناجات ہوتی ہے، عبادات میں سب سے بڑی عبادت وہ نماز کی عبادت ہے، سب سے اہتمام والی عبادت نماز کی ہے۔ حج، روزہ، زکوٰۃ بڑی عبادتیں ہیں، بہت بڑی بڑی عبادتیں ہیں، لیکن ان تمام عبادات میں نماز کی شان سب سے زیادہ ہے۔ اس لیے اللہ پاک نے روزانہ 5 مرتبہ بندے پر فرض فرمائی، اس لیے اللہ پاک نے امت محمدیہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر 50 نمازیں آغاز میں فرض فرمائی تھی، کہ اس کی اہمیت اتنی ہے کہ یہ بار بار پڑھی جائے، بار بار پڑھی جائے۔ لیکن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں سے اللہ پاک نے ان کو کم کر کے 5 پر رکھ دیا، اور پھر عجیب بات یہ کہ یہ بتا دیا کہ ٹھیک ہے، ہم نے عدد تو کم کر دیا ہے، ثواب ہم نے کم نہیں کیا، 5 پڑھو گے 50 کا ثواب ملے گا۔ کتنا مہربان اللہ ہے کہ 5 نمازیں پڑھنے پر 50 کا ثواب ملتا ہے۔ مردوں کو حکم ہے کہ وہ باجماعت نماز ادا کریں، باجماعت نماز کا ادا کرنا وہ یوں سمجھے کہ سنت علی الکفایہ ہے، پورے کے پورے محلے والے سب کے سب اگر جماعت چھوڑتے ہیں سارے گناہگار ہوں گے، بلا عذر ایک آدمی مستقل جماعت چھوڑتا ہے، گھر میں پڑھتا ہے، وہ گناہگار ہوگا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے اگر خواتین کا اور بچوں کا خدشہ اور ڈر نہ ہو تو میں لوگوں سے کہوں کہ لکڑیوں کو جمع کریں اور ان لوگوں کے گھروں کو جا کر آگ لگا دوں جو گھر میں نماز پڑھتے ہیں، جو نماز گھر میں پڑھتے ہیں ان کے گھروں کو آگ لگا دوں۔ آپ جانتے ہیں اللہ کے نبی کس قدر شفیق ہیں، کس قدر مہربان ہیں امت پر، لیکن جو آدمی گھر میں نماز پڑھتا ہے اس سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کتنے نالاں اور ناراض ہیں۔ صرف ان عورتوں کی وجہ سے اور بچوں کی وجہ سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام ایسا نہیں کر پا رہے، ورنہ فرمایا کہ یہ آدمی جلانے کا مستحق ہے کہ اس کو جلا دیا جائے۔ تو جو پڑھتا ہی نہیں ہے، جو پڑھتا ہی نہیں ہے وہ کتنا بڑا اللہ کے نزدیک مجرم ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہوں سے وہ کس قدر گرا ہوا ہے۔ آج ہر گھر کے اندر ایسا فرد ہے جو بے نمازی ہے، جو بیمار ہے، نماز نہ پڑھنے کی بیماری ہے، روحانی بیماری ہے۔ اللہ نہ کرے اگر گھر میں ایک فرد بیمار ہو جاتا ہے، ہم سب پریشان ہو جاتے ہیں، ہسپتال میں لے کے بھاگتے ہیں، فکر مند ہو جاتے ہیں۔ جو آدمی نماز نہیں پڑھتا گھر میں، سب کو فکر کرنی چاہیے اس کی، سارے فکر مند ہو، سوچیں اسے کس طرح سے نماز پر لایا جائے۔ اس لیے کہ جو نماز ترک کر رہا ہے یہ جہنم کی آگ کو جلا رہا ہے، یہ جہنم کی آگ کو جلا رہا ہے۔ بہت بڑا جرم ہے بھائی، بہت بڑا جرم ہے۔ تو اس لیے اپنی گھر والیوں کو بھی، اپنے بچوں کو، بچیوں کو، سب کو نماز پر آمادہ کریں، تیار کریں، اور اس گناہ سے ان کو روکیں کہ ترک نماز کا بہت بڑا گناہ ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ شیطان نے سجدہ ہی تو نہیں کیا تھا، اللہ پاک نے اس کو جنت سے کیوں نکالا؟ ایک سجدے کا حکم کیا اور اس سجدے سے اس نے انکار کیا، اور سجدے سے اس نے منہ موڑا، اعراض کیا۔ جو آدمی روزانہ، شیطان نے کتنا سجدے چھوڑے؟ صرف ایک سجدہ چھوڑا، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اللہ پاک نے اس کو دربار سے نکال دیا۔ جو آدمی روزانہ 5 نمازیں چھوڑتا ہے، فرائض بھی، سنت موقعہ بھی، اور واجب یعنی وتر بھی، یہ ساری نمازیں جو چھوڑتا ہے وہ روزانہ 63 سجدے ترک کرتا ہے، 63 سجدے۔ اس لیے شاید اسی مناسبت سے اللہ پاک نے اقامت صلاۃ کو 63 مرتبہ قرآن میں ذکر فرمایا۔ تو یہ 63 سجدے، جس کی 63 مرتبہ جبین نیاز اللہ کے سامنے نہیں جھکی ہے اور اللہ کا حکم آیا ہے جھکانے کا، اس نے نہیں جھکائی، یہ تھوڑا ظالم ہے، یہ بہت بڑا ظالم ہے۔
شراب پینے والا بھی ظالم ہے، ظلم کرنے والا بھی ظالم ہے، زانی بھی ظالم ہے، ڈاکہ زنی کرنے والا بھی ظالم ہے، چور بھی ظالم ہے، لیکن بے نمازی بھی بڑا ظالم ہے۔ اس بے نمازی کی وجہ سے جو نحوستیں پھیلتی ہیں شہر کے اندر، علاقے کے اندر جو وبائیں پھیلتی ہیں، جو بیماریاں پھیلتی ہیں، جو اللہ پاک کی طرف سے عذاب آتے ہیں، اور اس عذاب کے اندر حیوان جانور بھی مبتلا ہو جاتے ہیں۔ اس لیے حدیث پاک میں آتا ہے قیامت کے دن یہ حیوان اور جانور بھی انسان کے خلاف دعویٰ دائر کریں گے، اے اللہ اس انسان نے ہمارے اوپر ظلم کیا۔ مچھلیاں بھی کہیں گی، پرندے بھی کہیں گے، یا اللہ اس انسان نے ہمارے اوپر ظلم کیا۔ اللہ پاک پوچھیں گے اس انسان نے تمہارے پر کیا ظلم کیا، تم تو فضائی مخلوق ہو، تم تو سمندری مخلوق ہو، تم تو جناب صحرائی مخلوق ہو، تمہارے اوپر اس انسان نے کیا زیادتیاں کی ہیں، کیا ظلم کیا؟ تو وہ مخلوقات ساری اللہ کے دربار میں یوں کہیں گے کہ اے اللہ انہوں نے نماز نہیں پڑھی، اور تیرے عذاب جب اترے ترک نماز پر تو ہم بھی ان عذابوں میں گرفتار ہو گئے تھے، اللہ میں حق دلوایا جائے۔ تو اس لیے میرے عزیز دوست اور بزرگوں، ترک نماز بہت بڑا گناہ ہے، ہم خود بھی اس سے بچیں اور دوسروں کو بھی بچانے کی محنت اور کوشش کریں۔ اللہ تبارک تعالی ہم سب کے لیے عمل کرنا آسان فرمائے۔